बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर जरूर करें और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स देकर हमें अपनी राय से आगाह करें। मैं गुज़िश्ता दिनों से देखता आ रहा था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब जो हैं वो अखबारों की सुर्खियों की जीनत बने हुए हैं। टीवी चैनलों पे खबरों में उनके बड़े चर्चे हैं। गुज़िश्ता दिनों उन्होंने एक बयान भी दिया था जो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। उन्होंने सबसे पहले जो चोट की थी वो इस्टेब्लिशमेंट पर की थी। उन्होंने कहा था उन्होंने जो पहली चोट की थी वो इलेक्शन कमीशन पे की थी कि उसको यरगमार बनाया गया है। और दूसरी बात उन्होंने कही थी कि इस्टेब्लिशमेंट सियासत से दस्तबरदार हो जाए तो सरों पर उठा लेंगे, वरना बहुत गलत किस्म के उनको जवाबात मिलेंगे। उन्होंने 2024 के जो इलेक्शन है 8 फरवरी 2024 के उनको भी मुस्तरद करार दे दिया और अपोजिशन में बैठने का ऐलान किया। ना सिर्फ अपोजिशन में खुद बैठने का ऐलान किया बल्कि उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब और यानी कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो क़यादत है उसको कहा है कि आप बजाय हुकूमत बनाने के अपोजिशन में बैठ के अपोजिशन में बैठते हैं। उन्होंने मशवरा दिया और पीपल पार्टी के बारे में उन्होंने कहा है कि पीपल पार्टी के ताबेदार या किसी जमात के तादी नहीं, वजीर आजम को वोट नहीं देंगे, आप फैसले ईवान में नहीं मैदान में होंगे। नून लीग भी हमारे साथ अपोजिशन में आ जाए। जमहूरियत अपना मुकदमा हार रही है। 2024 की धांधली ने 2018 का रिकॉर्ड भी तोड़ डाला। पैसों के बदले पूरी असम्बलियां दे दी गई। पेशावर में अफगान बाशिंदे को जितवा दिया गया। नाज़रीन, ये सीधा पंगा जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब किसके साथ ले रहे हैं ये आपको पता ही है। अगली जो बात मैं आपको कहना चाहता हूँ, जो आज उन्होंने इंटरव्यू में बयान दिए हैं वो इससे भी ज्यादा खतरनाक है, जिससे उन्होंने पाकिस्तान की पूरी सियासत जो है इसका सिनेरियो ही चेंज करके रख दिया। और गुज़िश्ता जो काफी अर्सा पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट थी उसको गिराने में कौन कौन से किन किन लोगों की खिदमात जो थी वो उनसे फायदा उठाया गया वो भी उन्होंने बता दिया। बहुत बड़ा इंकशाफ कर दिया उन्होंने इंटरव्यू में। तो वो इंटरव्यू जो था उसके बारे में वो चंद चीजें मैंने नोट की हैं, वो मैं आपको बताता चलूं। सबसे पहले उन्होंने जिस चीज पे बात किया वो 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात हैं। वो कहते हैं जी इंतखाबात चोरी हुए हैं, ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं। इंतखाबात में धांधली के खिलाफ सड़कों पर एहतजाज करेंगे। इलेक्शन में धांधली का फायदा नून लीग को हुआ है। NA 130 की सीट नवाज शरीफ को दी गई है, यानी कि वो नवाज शरीफ ने वो सीट खुद विन नहीं की, वो उनको दी गई है। और ये सीट उनको किसने दी है, मैंने आपको जैसे बताया उनका एक गुज़िश्ता जो बयान है वो आप मेरे ख्याल से समझ ही गए होंगे। माजी की PDM इंतखाबी इत्तेहाद, यानी कि माजी की जो PDM थी उसमें ये उसका जो इत्तेहाद था ये ना इंतखाबी था और ना हुकूमती इत्तेहाद था। मैं अदम एतमाद के हक में नहीं था। कौन सा अदम एतमाद, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट गिराई गई थी जिसमें इमरान खान साहब जो थे उनके खिलाफ जो अदम एतमाद की एक तहरीक चलाई गई थी। बड़े इंकशाफात किए उन्होंने इसमें। वो कहते हैं जी कि इस तहरीक को, ये तो हम यही समझते थे ना, इसमें जो अपना इसके जो रूहे रवां थे इस तहरीक के वो मौलाना फजलुर रहमान थे। सर जी ऐसे नहीं है, ये गेम ही उन्होंने उल्टा दिया। वो आज जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो अपना वो जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि सुना भी गया है कि असफ जरदारी साहब ने अपना वो शेर अफजल मुरव्वत से राब्ता किया है। तो ये जो हमायतें ये जो हो रही हैं, अब उन्होंने जो मेरे ख्याल में हो सकता है कि आसफ जरदारी साहब ने जो शेर अफजल मुरव्वत से राब्ता किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो राब्ता किया, हो सकता है उससे मुतासिर होकर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जरदारी साहब के जो कपड़े हैं वो उनके हाथ में दे दिए हैं, शेर अफजल मुरव्वत साहब के हाथ में। हो सकता है कोई फोन पे इनकी कोई बहुत ज्यादा जो है वो गहरी बातचीत हुई हो। और आगे वो क्या कहते हैं कि पाकिस्तान पीपल पार्टी के हवाले से मेरे पास खुद फैज हमीद चलकर आए थे। इन्होंने अदम एतमाद के लिए आए थे। इन्होंने कहा था कि सिस्टम में रहकर आप जो चाहें कर सकते हैं लेकिन सिस्टम से आउट आप कुछ भी नहीं कर सकते, जिस पर मैंने इनकार कर दिया। मैंने जनरल रिटायर्ड बाजवा से मुलाकात में बानी PTI से हुकूमत गिराने का मुतालबा किया। अगर मैं अदम एतमाद से इनकार करता तो मुझे कहा जाता कि ये इमरान खान को बचा रहा है। फिर वो इंकशाफ करते हैं कि अदम एतमाद से मुतल्लिक जनरल फैज और जनरल बाजवा हमारे साथ राब्ते में थे। इसके अलावा और बहुत से इंकशाफात है जो इन्होंने अपने इंटरव्यू में किए हैं, लेकिन ये चंद एक चीजें थी
جو میں نے اپنے ناظرین کے سامنے رکھنا چاہتا تھا، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا تھا کہ دیکھیں کہ کس قدر قوم کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ نواز شریف اپنی بیٹی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، وہ وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ بن جائے۔ شہباز شریف اپنے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں، آصف زرداری اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنانا چاہتا ہے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں، یہ آج جو ان کے اندر ایک حمایت کا جو بم پھٹا ہے نا، وہ اپنے بیٹے کو خیبر پختونخوا سے وزیر اعلیٰ بنانا چاہتے ہیں۔ اب میں اس میں جو حیران کن امر ہے وہ یہ ہے، اب دیکھیں ملک کس طرف جا رہا ہے۔ آج آئی ایم ایف نے کیا قدغن لگایا؟ آئی ایم ایف نے شرط یہ دی ہے کہ گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا جائے، اور ہماری جو وفاقی کابینہ ہے انہوں نے پاکستان کی عوام پر گیس بم گرا دیا ہے، اور گیس جو ہے وہ مزید 67% جو ہے وہ مہنگی کر دی گئی ہے۔ پٹرول بھی آج 8 روپے مہنگا کر دیا گیا ہے۔ میں بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ 2 بم، پہلا بم تو یہ 5 ارب لگا کر انہوں نے اپنا یہ جو الیکشن جو پہ ضائع کیا ہے، اور وہ بھی سارا رگ الیکشن ثابت ہوا ہے، اس دھاندلی زدہ الیکشن پہ اتنا پیسہ لگا دیا، اور دوسرا 2 بم اور گرا دیے انہوں نے، یہ 3 بم گرے ہیں۔ لیکن ہمارے جو حکمران ہیں ان کی جو خواہشات ہیں وہ اپنی خواہشوں کے اسیر ہیں۔ کوئی اپنے بیٹے کو وزیر اعلیٰ بنا رہا ہے، کوئی بیٹی کو وزیر اعظم بنانا چاہتا ہے اپنا، یہ ساری چیزیں، اور عوام کے بچوں کا کوئی بھی نہیں سوچ رہا۔ اگلی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ چیز ہے جی میاں اسلم اقبال اور علی امین گنڈا پور۔ علی امین گنڈا پور جو ہیں ان کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے خیبر پختونخوا کا نامزد وزیر اعلیٰ چن لیا گیا ہے۔ ابھی کابینہ تو بنی نہیں، لیکن ہوائیں یہی ہیں اور خبریں بھی یہی ہیں، اور یہ مستند خبریں ہیں کہ علی امین گنڈا پور نیکسٹ خیبر پختونخوا کے جو وزیر اعلیٰ ہیں وہ علی امین گنڈا پوری ہوں گے۔ جبکہ آزاد کشمیر حکومت نے اپنا گزشتہ انتخابات جو ہوئے تھے 2021 میں ان کی طرف سے ضابطہ اخلاق کی جو خلاف ورزی کی تھی علی امین گنڈا پور نے، اللہ جانتا ہے انہوں نے کی تھی یا نہیں کی تھی، لیکن کوئی راجہ ذوالقرنین جو تھے انہوں نے ان پہ ایک کیس دائر کیا تھا اس انتخابی مہم کے دوران ضابطہ اخلاق کے حوالے سے، اور ان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ ہو سکتا ہے سیاسی انتقام تو نہ لیں، لیکن میں آپ کو شورٹی کے ساتھ کہتا ہوں اگر خرم نواز گنڈا پور خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ بن جاتے ہیں، وہ انتقامی سیاست سے تو کام نہیں لیں گے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کو جن لوگوں نے پس پشت ڈالنے کی کوشش کی، اس کو ختم کرنے کی کوشش کی، ان کے خلاف دھونس دھاندلی کر کے غلط قسم کے جھوٹے مقدمات بنائے گئے، اعلیٰ قیادت کو پکڑ کے اندر ٹھوک دیا گیا، اور ان کے ساتھ جو بدتمیزیاں ہوئی ہیں، انصاف کے دائرے میں رہ کے علی امین گنڈا پور اس کا بدلہ ضرور لیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جس بندے کو پنجاب میں وزیر اعلیٰ بنایا جانا تھا، میاں اسلم اقبال کی میں بات کر رہا ہوں، اس پہ بھی آج ایک کیس بن گیا ہے۔ وہ اپنا لاہور دہشت گردی انسداد دہشت گردی کی جو عدالت ہے اس نے اپنا میاں اسلم اقبال کو بھی اندر ٹھوکنے کا کہہ دیا ہے۔ اب یہ سنیں کہ لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے میاں اسلم اقبال نامزد وزیر اعلیٰ ہیں کے سمیت مراد سعید، اعظم سواتی اور 11 ملزمان کو اشتہاری قرار دے دیا ہے۔ اچھا، ان پہ جو کیس ڈالا ہے وہ کون سا کیس ڈالا ہے وہ بھی سن لیں جناب۔ اس کے باہر سرکاری گاڑی جلانے کے مقدمے میں میاں اسلم، حماد اظہر، مراد سعید سمیت 9 ملزمان کی جائیدادوں کو قرق کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے، اور یہ متعلقہ تھانے میں اس کی رپٹ بھی درج کروا دی گئی تھی، اور ہو سکتا ہے کہ اوتھ کے دوران یا اوتھ سے پہلے اگر فرض کریں اگر پاکستان تحریک انصاف پنجاب میں یا خیبر پختونخوا میں گورنمنٹ بنا ہی دیتی ہے، کیونکہ جن لوگوں نے ان کے ساتھ اپنا پیار محبت کیا تھا، پیار محبت سے مراد جن لوگوں نے ان کو پکڑ کے زیادتیاں کی تھی، اپنا پاکستان تحریک انصاف کے جو اپنا رہنما تھے، ان کے ساتھ جو بدتمیزیاں ہوئیں، جو بد سلوکیاں، ظاہری سی بات ہے جب کوئی رد عمل کرتا ہے تو اس کا ایک رد عمل بھی ہوتا ہے۔ تو میرے خیال میں یہ چیزیں جو ہے نا یہ رد عمل کے طور پر سامنے آئیں گی۔ اوتھ کے دوران ایسا
کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جب یہ اپنا حلف لینے کے دوران ان کو شاید ان کی پکڑ دھکڑ نہ کر دی جائے، ان کو پکڑ نہ لیا جائے، اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ملک کو انارکی کی طرف لے کے جائیں گی، خانہ جنگی کی طرف لے کے جائیں گی۔ لیکن جو بھی ہے، لیکن میں آپ کو یہ ایک چیز آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ موروثی سیاست جو ہے وہ پاکستان کے لیے مضر صحت ثابت ہوگی، پاکستان کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ جو سوچ عمران خان صاحب کی ہے، میرے خیال میں اگر اس پیٹرن پہ چلا جائے تو ملک جو ہے وہ قدرے ترقی کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر کوئی بندہ یہ سوچ کے سیاست کر رہا ہے کہ اس کا بیٹا وزیر اعلیٰ بنے یا وزیر اعظم بنے یا کسی کی بیٹی وزیر اعلیٰ بن جائے یا وزیر اعظم بن جائے، تو سر 25 کروڑ عوام کی اولادوں کے بارے میں بھی آپ سوچیں، جن میں والدین بھی ہیں اور ان کے بچے بھی ہیں، آپ ان کے بارے میں بھی سوچیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ناظرین، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹس دے کر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ بھی کریں۔ تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ۔